अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सैयद शारिक वक़ार है। I'm a fellow member of Student Cost and Management Accountant और मैं एक्स सिविल एविएशन एडिशनल डायरेक्टर फाइनेंस था। और कुछ अर्से के बाद जब मेरा कॉन्ट्रैक्ट खत्म हुआ तो मैं 6 महीने तक ये पूछता रहा कि मुझे क्यों निकाला। मेरा सर छोटा सा सिर्फ एक स्टेटमेंट है कि अभी हमारे पास एक स्टेटमेंट आता है कि मैं नहीं आऊँगा तो $500 का हो जाएगा। दूसरा कहता है कि मैं नहीं आऊँगा तो मुल्क 100% दिवालिया हो जाएगा। और माशाल्लाह आपने सर इशूज़ भी बता दिए और सलूशन भी बता दिए। तो हम क्या करें, हम किस तरफ जाएं, किसको देखें या आपके आने का इंतज़ार करें? किसी और से तीसरा सवाल भी जी जी आप इस तरफ भी आओ, इस तरफ भी आओ। अच्छा, इसके बाद आपके पास आ जाएंगे हजरत, इधर आ जाओ, आगे आगे आगे। चलो, इसको तो पूछता भी तो सो गया था। पूछते हैं तो बोलने तुम सो नहीं गए थे। इकोनॉमिक्स सेकंड ईयर का स्टूडेंट हूँ कराची यूनिवर्सिटी का। माशाल्लाह। तो मेरा सवाल ये है कि अभी रिसेंटली जो नार साहब हैं उनका यूएस का जो विजिट है कैंसिल हो, तो मैं ये पूछ रहा हूँ कि यूएई ने हमें थोड़ा ग्रीन सिग्नल दिया है कि वो थोड़ा रिजर्व में डालेंगे हमारे अकाउंट में। तो अभी आप जो है आईएमएफ की जो कंडीशन से पाकिस्तान के ऊपर लागू हो रही है उसके ऊपर सर आपकी क्या राय है कि क्या उस पाकिस्तान की फाइनेंस मिनिस्टर को एक्सेप्ट करनी चाहिए या फिर हमें जो है ना डिफ़ॉल्ट की तरफ ले जाना चाहिए? मेरा एक सवाल है, इसके बाद फिर करूँगा। अच्छा, पीछे वाले वो हजरत को दे दो। हजरत वो आप पूछ लीजिए, उसके बाद जवाब दे दूँगा। चार के बाद आपके पास आ जाऊँगा। चलो, इसके बाद आपके पास। जी सर, मेरा नाम मोहम्मद खालिद है। सबसे पहले मैं आपको मालूमात पेश करता हूँ कि पाकिस्तान पहली मरतबा डायलॉग का सिस्टम शुरू किया वेस्ट में होता है, पाकिस्तान में आज तक नहीं हुआ। शायद अब्बासी साहब तो ये कहते हैं कि हर डिवीजन को पाकिस्तान में सूबा बनाना चाहिए ताकि वो एक लेयर ही खत्म हो जाए। कि बेसिकली आप एम्पावर करते हैं और ये एक लेयर ही खत्म हो जाए। लेकिन ये दोनों तजावीज़ है, लेकिन अगर आप सूबे नहीं भी बनाते तो कम से कम डिवॉल्व कर दें। इससे हुकूमत में कंपटीशन आ जाएगा और जब कंपटीशन आ जाएगा छोटे छोटे हुकूमत की तो हुकूमत अच्छी हो जाएगी। जिस तरह कंपनियां कंपटीशन से बेहतर चलती हैं तो हुकूमत भी बेहतर चलेगी। उसके बाद नवी चीज़ है मेरी प्राइवेटाइजेशन की। इस पर मेरे बहुत ज़्यादा लोगों ने मुखालफत की है मेरी बात की। मैं काफ़ी अरसे से ये कर रहा था, लेकिन अब थोड़ी सी मुखालफत जो है इस पर धीमी हो गई है। अभी प्राइवेटाइजेशन पे और वन नेशन पे बहुत मुखालफत होती है, लेकिन इस पर अभी थोड़ी धीमी हो गई है। और वो इसलिए कि इस साल पीआईए 90 अरब रुपए का नुकसान करेगा। जब पहले पीआईए नुकसान करता था मुस्लिम लीग नून के ज़माने में तो वो पीटीआई वाले सब कहते थे नहीं तुम लोग सब चोर हो, हम आ जाएंगे तो ठीक कर लेंगे। जब उनके ज़माने में नुकसान हुआ तो अब वो बड़ा थे, अब वो भी खामोश हो गए। जबकि अब वो आज अखबार में वो टीवी, बल्कि टीवी पे वो एक ट्विटर पे वो आया था, एक ताहिर इमाम करके एक रिपोर्टर हैं, एविएशन के बड़े माहिर हैं, तो उन्होंने कहा कि गुलाम सरवर की गलतियों से ही पीआईए में इतना नुकसान हो गया। जो भी हुआ, लेकिन इस साल 90 अरब रुपए पीआईए नुकसान करेगा। और पीआईए में अपनी तारीख में 1-2 साल छोड़ के हर साल नुकसान किया है। इस साल अब तक जो पीआईए का जो पीआईए के ऊपर कर्ज है वो 635 अरब रुपए का है। 635 अरब रुपए का। तो न सिर्फ इस साल 90 अरब रुपए का नुकसान करेगा, मैं आपको यकीन दिला के कह सकता हूं कि अगले साल 100 अरब से ज्यादा नुकसान करेगा और उसके साल उससे भी ज्यादा नुकसान करेगा। और अब पीआईए जो है वो 45 अरब रुपया मांगता था। कहां हमारे पुराने जमाने में 2-2 अरब रुपए और 16-16 अरब में काम हो जाता था, अब 45 अरब मांगने लगा है क्योंकि नुकसान की भी हजम बढ़ गया है। अब इस मुल्क में 5 एयरलाइनें हैं, 4 एयरलाइनें हैं, जिना और शदीन और एयर ब्लू और एयर सियाल। कराची से इस्लामाबाद सुबह 7 बजे 5 एयरलाइन जाती हैं पीआईए शमूल। और 4 एयरलाइन, 5 एयरलाइन का रेट जो है वो तकरीबन बराबर होगा। 17,000 से 20,000 रुपए के दरमियान टिकट होती है। अगर 17 की होगी तो सबकी 17 की होती है, किसी दिन सबकी 20 की होती है, डिपेंड करता है इनका बिजनेस कैसा है। वही खाना देते हैं, वही सीटें हैं, कोई फर्क नहीं है। अगर आप अंदर जहाज में बैठे और आप नाम ना पढ़ाओ तो आपको पता नहीं चलेगा कि आप पीआईए में बैठे हैं या किसी और में बैठे हैं। फर्क इतना है कि वो चारों एयरलाइन नफा करेंगी, 5-5, 8-8 अरब रुपया नफा करेंगी, उसमें से 30% आपको दे देंगी, टैक्स में देंगी ना 30% आपको। सिविल एविएशन के भी पैसे दे देंगी और पीएसओ के भी पैसे देंगी पेट्रोल के। पीआईए सिविल एविएशन को भी पैसे नहीं देगी, पीएसओ को पेट्रोल के पैसे भी नहीं देगी और 90 अरब रुपया आपका नुकसान करेगी। इस 90 अरब रुपए में आप पाकिस्तान के 4 शहरों के अंदर आगा खान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल बना सकते थे। सोचें कि कितने लोगों का इलाज हो सकता था। आप सोचिए, अगर 1,000 रुपए के अंदर
علاج ہوتا ہے تو 90 لاکھ روگوں کا آپ علاج کر سکتے ہو. آپ سوچئے. تو لیکن ہم نے پی آئی اے میں نقصان کیا, کیا فائدہ ملا ہم کو؟ اور کتنے عرصے سے لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ پرائیویٹائز کر دو, پرائیویٹائز کر دو. نہیں, پتہ نہیں کیا رک جاتے ہیں. کیوں رک جاتے ہیں؟ کیونکہ 10-12 ہزار امپلائیز ہیں جو کہ نہیں چاہتے پرائیویٹائز کرنے میں, اور جو بھی حکومت آتی ہے وہ چاہتی ہے کہ نہیں اس سال میں تو بہتر کر لوں گا. ہر وزیر سوچتا ہے کسی اور کے پیسوں کو ہوشیاری کرنا تو بہت آسان ہوتا ہے نا. کسی اور کے پیسوں سے جوا کر رہے ہیں آپ, رائٹ. اپنے پیسے لگے ہوں تو پتہ چلے. یہ سوئی گیس ہے, اس میں 20% گیس کھو جاتی ہے, جس کو کہتے ہیں UFG, ان اکاؤنٹڈ فار گیس. پتہ نہیں ہے کہ اڑ گئی یا چوری ہو گئی, پتہ ہی نہیں ہے آپ کو. ان اکاؤنٹڈ فار, یہ ہم کو اس کا پتہ ہی نہیں ہے. یہ کہہ رہے ہیں آپ خود پرائیویٹائز کرتے ہیں, 2 سال کے اندر جو ہے جو مالک ہوگا وہ نکال لے گا اس کو کہ کیا ہو رہا ہے. لیکن جب تک حکومت کے پیسے ہیں تو اتنی تو کسی کو فکر نہیں ہوتی. اور پھر حکومت کے قوانین ایسے ہیں کہ اگر آپ فکر کریں تو بھی نہیں کر سکتے. تو آپ نے پی آئی اے میں 90 ارب روپے نقصان کریں گے, ریلوے میں 90 ارب روپے نقصان کریں گے, یہ ڈسٹریبیوشن کمپنیاں 500 ارب روپے نقصان کریں گے. یہ ملک جس کے پاس بالکل اس وقت جو ہے وہ پریشانی ہے. آپ جانتے ہیں کہ کس قسم کی مہنگائی ہے, آپ جانتے ہیں کہ کس قسم کی بے روزگاری ہے. آج پاکستان میں ریکارڈ ہے مہنگائی کا. 50% رورل ایریاز میں اور 47% اربن ایریاز میں فوڈ انفلیشن ہے. کبھی پاکستان کی تاریخ میں اتنا فوڈ انفلیشن نہیں. میں کل ایک دوستوں میں گیا تھا, مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ انفلیشن کیوں ہو رہا ہے. میں ان کو سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا, لیکن مجھے بھی سچ مچ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اتنا انفلیشن کیوں ہو رہا ہے. پھر میں نے آج شام کو ایک پاکستانی ہارورڈ میں پڑھاتے ہیں, ہارورڈ دنیا کی بہترین یونیورسٹی, آپ جو جانتے ہیں, تو اس میں ایک عاصم خواجہ کر کے پڑھاتے ہیں. میں ان سے پوچھ رہا تھا کہ یار آپ کے خیال سے کیوں انفلیشن ہو رہا ہے. تھوڑی سی ان سے بھی بات چیت ہوئی ہے, اور وہ خیر وہ ایک لمبی اسٹوری ہے. لیکن اور لمبی اسٹوری کے اندر جو اس کا لبے لباب ہے وہ ہے کہ ہماری اپنی غلطیاں ہیں. لیکن سوال یہ, اور اس میں غلطیاں میں یہ ہے کہ ہم نے یہاں پہ لوگوں کو پروڈکٹیوٹی نہیں بڑھائی, ہم نے پڑھایا نہیں. وہ ان کا خیال تھا, اور میرا بھی یہ خیال اس کے علاوہ ہے کہ ہم ادھار کی دے کے پیسے لوگوں کو دیتے رہے, اور اب جب ادھار ہم کو کوئی نہیں دے رہا اور ہم کو اب پیسے واپس کرنے ہیں ان کے, تو ہم لوگ نہیں دے رہے, تو ہم پیسے چھاپ رہے ہیں. نوٹیں چھاپنے سے پھر یہ حال ہو رہا ہے. تو ابھی یہاں پہ 50% مہنگائی ہے. اب آپ کوئی بھی نوکری کرتے ہو, کوئی بھی بزنس کرتے ہو, آپ کی 5 لاکھ آمدن ہے, 10 لاکھ آمدن ہے, 1 لاکھ آمدن ہے, آدمی اپنے حساب سے چلتا ہے کہ یار میرے پاس 4 لاکھ روپے ہیں مہینے کے. میں دماغ میں مینٹل بجٹنگ کر لیتے ہیں کہ 20,000 اس میں خرچ کرنے ہیں, 50,000 اس میں خرچ کرنے ہیں, بچوں کی فیس بھرنی ہے, بل دینا ہے, یہ کرنا ہے, وہ کرنا ہے. لیکن اچانک اگر آپ کا کھانے پینے کا خرچہ 50% بڑھ جاتا ہے, اچانک اگر آپ کو کرایہ چیز اور دوسری یوٹیلیٹیز آپ کی 40-30% بڑھ جاتی ہیں, باقی خرچے آپ کے 30% بڑھ جاتے ہیں, تو آپ کا بجٹ تو آؤٹ ہو ہی جائے گا. ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ کسی کا بھی بجٹ آؤٹ ہو, اور کسی کا بھی ہو. یہ نہیں ہے کہ کسی نے لاکھ روپے کمائے تو اس کا بجٹ آؤٹ ہو رہا ہے, لیکن 5 لاکھ روپے کا بجٹ آؤٹ نہیں ہو رہا. بجٹ سب کا آؤٹ ہو رہا ہے. تو اس قسم کی مہنگائی جو ہے وہ نارمل نہیں ہے. پاکستان تو ویسے بھی لو انفلیشن کنٹری تھا, اور یہاں پہ ہوتا ہے اسٹیکی ویجز, کہ تنخواہیں نہیں بڑھتی ہیں لیکن مہنگائی پہلے آ جاتی ہے. پھر جب تنخواہ بڑھے گی تو بڑھے گی, لیکن اس کے بعد ایک اور راؤنڈ مہنگائی کا آئے گا. مگر اس وقت جو ہے وہ اس حکومت کے اندر لوگوں کا بجٹ ہل گیا ہے, اور جو سب سے زیادہ ضرورت ہے, یہ 10 چیزیں جو ہیں یہ تو اس ملک کو سدھارنے کے لیے بالکل ضروری ہے, اور اس ملک کو فنڈامنٹلی چینج کرنا ضروری ہے. لیکن جو اس وقت کی ضرورت ہے وہ یہ کہ خدا را کہ مہنگائی کم کری جائے. اگر آپ مہنگائی نہیں کم کر سکتے تو پھر یہ الٹی ہو جائیں گی سب تدبیریں. سو یہ والی بات کر کے میں چھوڑنا چاہ رہا تھا کہ پرائیویٹائزیشن کے بعد میں ایک آخری چیز رہ گئی تھی, وہ بھی آپ کو بتا ہی دوں تاکہ وہ پورا ہو جائے. ہاں, اور آخری چیز تھی میری کہ یہ جو آرمی کا انگریس ہے پالیٹکس میں, آرمی کا جو انفلوئنس ہے پالیٹکس میں, اور اب جو جوڈیشری کا انفلوئنس ہے پالیٹکس میں, یہ کم ہونا چاہیے. ادارے اپنا کام کریں. اگر سیاستدان اپنا کام کرے, فوجی اپنا کام کرے, بیوروکریسی اپنا کام کرے, جج صاحبان اپنا کام کرے, اور اپنے حدود میں رہیں, تو وہ ملک بہتر چلے گا. اگر ایک آئین اسی وقت اچھا چل سکتا ہے جب آئین کی سب پاسداری کریں, لیکن اگر آئین کی پاسداری نہیں ہوگی, کوئی 2 لوگ نہیں کر رہے ہوں گے اور 2 لوگ کر رہے ہوں گے, تو پھر وہ صحیح نہیں رہتا. تو آئین میں کچھ نہ کچھ تبدیلیاں ہمیں ضرور کرنی ہیں, لیکن جب بھی تبدیلی کریں پھر اس کی سب پاسداری کریں تو ہی آگے چل سکتے ہیں. میں بہت شکریہ آپ لوگوں کا کہتا ہوں, اور میں نے بہت لمبی بات کر لی, میں معذرت بھی چاہتا ہوں.